رحیم السلام علیکم جی اے جی سٹیک ہاؤس جی اگوانی نے غیبی بہت زبردست ہوٹل بنائے جیسے جی پیزا اور کیا لے جی ٹھیک ہو السلام علیکم کی کیڑی کیڑی چیز بننی جی آپ نے گنا چھوڑ اتنے سٹیک بننی ہے اچھا پاستے ہاں سارا فاسٹ فوڈ کنٹیننٹل جڑا ہے نا ہاں ماشاءاللہ اچھا ماشاءاللہ سارے ہاں پاستا بھی بننا ہے ہاں پاستے بھی سات قسم دے پاستے ہیں ہاں ہاں سوپ تری چار قسم دے سوپ ہون سٹیکن تقریباً آٹھ قسم ہیں اچھا اچھا سات قسم ہے زبردست برگر تقریباً نو قسم ہے نو قسم ہے ہاں یعنی کسی ملک نے بھی آئے بندہ تھا ماشاءاللہ جی سارے امریکن اٹالین کوئی بھی ملک جو آ جائے تے یو کے والے تھا وہ زیادہ برگر کھانے ہاں ادھر اگوانی نے غیبے تھی بالکل جی نوکر نے ویچ ماشاء اللہ ہے جی سب بہت زبردست بڑا جی ہوٹل جی اس نے ٹیسٹ ہے تھوڑا بہت اچھے ہیں آج ایسی بھی کھانے ہیں پر لیکن ہوں نیکسٹ ٹائم کھا سا آج صرف تعارفی نظام چلانے ہیں بھائی بہت زبردست ہوٹل ہی ماشاء اللہ بہترین ہاں اوپننگ ہاں صفائی شفائی کرنے تھے ماشاء اللہ مینیو شینیو اچھا اس تو علاوہ بار وغیرہ بھی ساری ہے اچھا کافی کیپچینو ہاٹ چاکلیٹ ویلا شیک چاکلیٹ شیک سارے ساری پروڈکٹ ہے آئس کریم ہے اس تو علاوہ اچھا اچھا ہاں بہت زبردست فش بھی ہاں اچھا زبردست تھی ماشاء اللہ بہت اچھا نظام بنایا نے جی چلو با کامیاب کرے نے ان شاء اللہ چل سی جی یہ تو ساڈے علاقے میں یہ جو سہولیات کٹ آئی ہیں تو ہوں ہے ماشاء اللہ ہر چیز ہے جڑے بھی انگلینڈ علاوے آرام سکون تے پیدل بھی آگ نہ اگوانی سروانا پانڈو چھڈیر تے نٹوپے تک تے خیر واک بھی کر کے نالے انجوائے کرو بہت زبردست نظام ہے بڑی مہربانی جی اللہ پاک کامیاب بنو اوکے اللہ حافظ